The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "The servant will continue to be tried until he is left walking upon the earth without any sin." This is Sunan at-Tirmizi, hadith number 2398, and it is Sahih hadith. Prophet sallallahu alaihi wasallam ने कहा कि एक इंसान टेस्ट होता रहता है कि यहाँ तक कि वो दुनिया पर चलता है विदाउट एनी सिन, सिनलेस हो जाता है। क्या साबित हुआ इस हदीस से कि टेस्ट और ट्रायल्स हमारे गुनाहों को धो देते हैं। सो यस, वी शुड बी पेशेंट एंड देन, लेकिन एक और हदीस मैं आपको सुना दूं। इसका ये मतलब नहीं है कि हम टेस्ट और ट्रायल्स की विश करें, क्योंकि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक एक हदीस में आता है, वेरीली द ब्लेसेड पर्सन इज़ वन kept away from trials. Verily the blessed person is one kept away from trials. और 3 बार का verily the blessed person is one kept away from trials. How good is one who is afflicted but bears it patiently. 4 बार ये कहा। सुनन नबी दाऊद की हदीस है, हदीस नंबर 4263, सही हदीस है। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कितना ही खुशकिस्मत और ब्लेसेड है वो शख्स जिसको ट्राई नहीं किया जाता, यानी जिस पे कोई बहुत बड़ा टेस्ट और ट्रायल नहीं आता। कहने का मतलब ये है, 3 बार ही कहा और कहा 4थी बार कहा कि वो कितना अच्छा है कि जिसको ट्राई किया जाता है लेकिन वो सब्र करे। यानी एक तो ब्लेसेड है और दूसरा बहुत अच्छा है क्योंकि वो सब्र करके यहाँ तक पहुँचा है। और कुछ किस्मत हैं कि वो बहुत अच्छी, मतलब कि उनकी लाइफ में ऐसा को ट्रायल नहीं आता। तो यस, हमें यही कहा गया है कि हम टेस्ट और ट्रायल से पनाह मांगे। जैसे कि एक हदीस में आता है, यू विल नॉट बी गिवन एनीथिंग आफ्टर सिंसियर फेथ एज गुड एज सिक्योरिटी, सो आस्क अल्लाह फॉर सिक्योरिटी। आफिया मांगो। फस्अलुल्लाहल आफिया, अल्लाह ताला से आफियत का सवाल करो, क्योंकि अच्छे ईमान के बाद जो सबसे अच्छी चीज़ तुम्हें मिलेगी वो आफियत है। तो अपने बच्चों के लिए, पेरेंट्स के लिए ख़ास है ये मेरी रिक्वेस्ट कि अपने बच्चों के लिए इससे पहले कि ये दुआ करें कि अल्लाह मेरा बच्चा इंजीनियर बन जाए, डॉक्टर बन जाए, इसकी सैलरी बहुत लग जाए, सबसे पहले उनके लिए ये दुआ करें, सबसे पहले उनके लिए ये दुआ करें कि अल्लाह इसको कामिल ईमान नसीब फरमा और इसको आफियत दे और इसको हिदायत दे। ये है दुआएं करने की। बाकी रिस्क तो मिल ही जाएगा हर एक को, हर एक के उसकी किस्मत में लिखा हुआ है। सो दीज शुड बी ऑन योर लिस्ट। नंबर 1 हाई ईमान, नंबर 2 आफियत, आसानी ज़िंदगी में, एंड नंबर 3 हिदायत। और देखिए एक दुआ हमें ये भी सिखाई गई ना, सूरह अल बकरा की जो आखिरी 2 वर्सेस है उसमें अल्लाह ने कहा, रब्बना ला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही, अल्लाह हम पे वो बोझ मत डालियो जो तूने हमसे पिछली कौमों में डाला और हम उसको नहीं उठा सकेंगे, उस बोझ को वो हम पे मत डालियो। तो इट इज़ वी आर टू आस्क अल्लाह सुब्हानहू व तआला फॉर ईज़ एंड फॉर आफिया। नाउ मैं इंशाल्लाह चंद और हदीस आपको सुनाऊंगा, फिर हम इस टॉपिक को वाइंड अप करेंगे। फितना के बारे में, टेस्ट और ट्रायल के बारे में हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु की एक बड़ी खूबसूरत हमें हदीस मिलती है। आमिर रिपोर्टेड दैट हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ही वाज आस्क्ड व्हिच ट्रायल इज़ द वर्स्ट, सबसे बदतरीन फितना क्या है। ट्रायल की बात हो रही है। हुज़ैफ़ा सेड, इट इज़ व्हेन गुड एंड इवल आर बिफोर यू एंड यू डू नॉट नो व्हिच ऑफ देम टू फॉलो। सुभान अल्लाह, क्या आज ये दौर नहीं है कि सबसे बुरा फितना हम पर हावी है कि गुड और ईवल हमारे सामने है लेकिन हमें नहीं पता कहाँ जाना है। हम पहचान ही नहीं रहे कि गुड क्या और ईवल क्या, और हम बस चली जा रहे हैं, जहाँ लोग जा रहे हैं वहाँ हम चली जा रहे हैं। और ये हमारे नौजवानों का हाल है, पता ही नहीं अच्छा क्या है, पता ही नहीं बुरा क्या है, और बस चली जा रहे हैं। दिस इज़ द वर्स्ट फितना। इस फितने से पनाह मांगे। दिस शुड बी ऑन योर दुआ लिस्ट एज वेल। इस रमज़ान में इसको 3 चीज़ों के बाद, नंबर 1 मुझे अल्लाह कामिल ईमान अता फरमा, आफियत अता फरमा, हिदायत अता फरमा, और फिर ये कि अल्लाह ऐसे फितने में मत डालियो कि बुराई और अच्छाई मेरे लिए वाज़ेह ना हो और मुझे पता ही ना लगे बुराई क्या अच्छाई क्या। ये दुआएं हैं आपके लिए। दिस शुड बी ऑन योर लिस्ट। लेट मी शेयर अनदर ब्यूटीफुल हदीस विद यू। द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, अल्लाह टेस्ट हिज सर्वेंट बाय गिविंग टू हिम, whoever is content with what Allah has appointed for him, Allah will bless him in it and expand it. अल्लाह ने रिस्क लिख दिया हुआ है। अपने बंदे को अल्लाह मुख्तलिफ स्टेजेस पे रिस्क देता है। जब अल्लाह उसे रिस्क देता है वो उसका शुक्र अदा करता है तो अल्लाह उसमें ब्लेसिंग भरता है, बरकत देता है और उसको एक्सपैंड करता है, इंक्रीज करता है। whoever is not content he will not be blessed in it। और जो कोई शुक्र नहीं करेगा, कंटेंट नहीं है, ग्रैटिट्यूड शो नहीं करेगा, ना शुक्री शो करेगा, इरिटेशन शो करेगा, तो फिर अल्लाह उसको उसमें बरकत नहीं देगा, ब्लेसिंग नहीं देगा। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज लोगों के दिल इतने सख्त हो गए हैं कि वो कहते हैं कि यार ब्लेसिंग का क्या करना है, बस पैसे आने चाहिए, पैसे कमाई जाओ। तो पैसे तो बहुत आ जाते हैं 2 नंबर तरीके से और बड़े तरीक़ों से, लेकिन उसमें ब्लेसिंग नहीं होती। जब उस पैसे में ब्लेसिंग नहीं होती तो फिर बहुत सी मुसीबतें हम पर आती हैं।
Now, another beautiful hadith. This hadith is about who are the friends of Allah. In fact, let me share a hadith with you on Zuhd and then I'll come to it about friends of Allah. So this hadith is narrated by Ali ibn al-Madini, and he says about Sufyan ibn Uyayna, and he was a Salaf rahimahullah, اور یہ شعب الایمان میں حدیث نمبر 4214 ہے. So it was said to Sufyan ibn Uyayna, may Allah have mercy on him, what is the definition of temperance? زہد کیا ہے؟ temperance زہد کو کہتے ہیں. Sufyan said, it is that you are grateful in prosperity. زہد یہ ہے کہ جب تمہارے پاس بہت نعمتیں ہیں تو تم اس کے لیے شکر گزار ہو. اینڈ پیشنٹ ان ایڈورسٹی، اور جب تمہارے پاس کچھ مشکل حالات چل رہے ہیں، کچھ مشکل چل رہی ہے تو تم صبر کرتے ہو. ظاہر ہے ہر طرح کے دن آتے ہیں. اف ون از لائک دیٹ ہی از ٹیمپریٹ. اگر ایک انسان ایسا ہے تو وہ زہد والا. بیوٹیفل حدیث. دس از زہد ایز سمپل ایز دیٹ. اٹ واز سیڈ واٹ از گریٹیٹیوڈ؟ سفیان، شکر گزاری کیا ہے؟ گریٹیٹیوڈ کیا ہے؟ سفیان سیڈ اٹ از دیٹ یو اوائڈ واٹ اللہ ہیز پروہیبٹڈ. گریٹیٹیوڈ یہ ہے کہ تم اس چیز کو اوائڈ کرو جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پروہیبٹ کیا ہے، یعنی تم اللہ کی حدود کو پامال نہ کرو. یہ شکر گزاری ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا نا سورہ لقمان میں کہ، اور دیکھیں لقمان علیہ السلام کے بارے میں کہا وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، بے شک ہم نے لقمان پر حکمت نازل کی، سینگ ان اشکر للہ، اللہ کا شکر ادا کر. اور اللہ کا شکر یہاں سے پروو ہوتا ہے کہ اللہ کا شکر کیا ہے؟ اٹ از تھرو دی ایکشنز، کہ حرام سے بچیے، اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. اللہ کا شکر ادا کرنا یہ نہیں ہے کہ سارے حرام کام کر لیے اور ایٹ دی اینڈ سوتے ہوئے کہا یا اللہ تیرا شکر. یہ کوئی شکر کرنا نہیں. شکر ہے یہ کہ آپ وہ ایکشنز کریں جس سے پروو ہو رہا ہے کہ آپ اللہ کا شکر کرتے ہیں. Now another hadith, and inshallah this is going to be last one. Abu al-Hussein reported, Abu Usman al-Hiri, may Allah have mercy on him, said, companionship with Allah Almighty is to have good manners. یعنی اگر آپ اللہ کے ولی بننا چاہتے ہیں، اللہ کے کمپینین بننا چاہتے ہیں، تو اس کے سائنز یہ ہیں کہ you have good manners. Number one, to always be reverent، یعنی آپ ریورنس شو کرتے ہیں، ہیوملٹی شو کرتے ہیں، بہت زیادہ شکر شو کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو. اینڈ ٹو بی مائنڈفل، اور آپ مائنڈفل ہیں، اگنور نہیں کر رہے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ اللہ ہے، آپ اللہ سے ڈرتے ہیں. یو آر کانشیس آف اللہ. کمپینینشپ ود دا میسنجر آف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم از ٹو فالو ہز سنہ اینڈ ایڈہیئر ٹو دی آؤٹ ورڈ رولنگ. سبحان اللہ. اگر آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کمپینین بننا چاہتے ہیں تو پھر یو ہیو ٹو فالو ہز سنہ، دیٹ از دی سائن آف کمپینینشپ ود ہم، اینڈ یو ایڈہیئر ٹو دی آؤٹ ورڈ رولنگس. کتنی سنتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، سونے کے حوالے سے، کھانے کے حوالے سے، لوگوں کے ملنے کے حوالے سے. رات کو مسواک ہے، ٹھیک ہے، دن میں مسواک ہے، وضو کے حوالے سے، پانی پینے کے حوالے سے، کتنی زیادہ سنتیں ہیں. سو وین یو ول فالو اٹ، دیٹ از اے سائن دیٹ یو لو اللہ اینڈ ہز میسنجر اینڈ یو آر اے کمپینین آف رسول اللہ. اینڈ ایڈہیئر ٹو دی آؤٹ ورڈ رولنگز، یعنی جو بھی رولنگس ہیں ان کو فالو کرنا، ان کو ایڈہیئر کرنا. کمپینینشپ ود دی ایلائز آف اللہ، اور اللہ کے ولیوں سے کمپینینشپ کیا ہے؟ از ٹو ریسپیکٹ اینڈ ٹو سرو دیم. Companionship with one's family and children is to have a good character. Companionship with one's brethren is to always be joyful and cheerful unless there is sin. Yani you can enjoy, you can be cheerful with them unless there is sin, and to make them smile and to make them happy. Companionship with the foolish is to supplicate for them. Foolish log, ignorant log کے ساتھ companionship, best companionship یہ کہ آپ ان کے لیے دعا کریں. And to be merciful to them، اور ان پر رحم کریں کیونکہ they are foolish. And to appreciate the blessings of Allah upon you as you have been kept safe from their trials. سبحان اللہ. کہ آپ کتنی باتیں دیکھیں بتائیں ہمیں سلف نے، ابو عثمان الہیری نے، کہ اللہ کے ساتھ کمپینینشپ کیا ہے، نبی کے ساتھ کمپینینشپ کیا ہے، ولیوں کے ساتھ کمپینینشپ کیا ہے، فیملی اور چلڈرن کے ساتھ کمپینینشپ کیا ہے، اپنے بھائیوں کے ساتھ کمپینینشپ کیا ہے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ کمپینینشپ کیا ہے، اور پھر فولش کے ساتھ کمپینینشپ کیا ہے. دا ریفرنس از صفات الصفوہ. اٹ از ایکچولی ناٹ اے حدیث، یہ ایک سلف کا کوٹ ہے. میں نے شروع میں کہا تھا حدیث سنا، تو اٹ از ناٹ اے حدیث، اٹ از بیسیکلی اے کوٹ آف دس سلف جس کے بارے میں نے ابھی آپ کو بتایا. سو بہت ہی زبردست فارمولہ ہے. اف یو وانٹ ٹو اسپینڈ لائف ان اے ویری گڈ وے، اللہ تعالیٰ کو بھی پلیز کرنا چاہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پلیز کرنا چاہتے ہیں، اور ایک رسپیکٹفل زندگی گزارنا چاہتے ہیں، تو سمپلی فالو دس فارمولا. Now let me conclude with this beautiful dua which Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taught us, and with this dua inshallah I will end. اور یہ دعا رمضان میں آپ نے یاد کرنی ہے انشاءاللہ تعالی. یہ آپ کا ہوم ورک بھی ہے فار رمضان.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا سے اللہ کی پناہ چاہتے تھے. چند چیزوں سے وہ کیا ہے؟ اللہم انی اعوذ بکا من الجبنی و اعوذ بکا ان ارد الی ارذل العمر و اعوذ بکا من فتنۃ الدنیا و اعوذ بکا من عذاب القبر. اور یہ ہر نماز کے بعد بھی پڑھنے کا حکم ہے یہ دعا. او اللہ آئی سیک ریفیوج ان یو فرام کوورڈس، بزدلی سے پناہ چاہتا ہوں. آئی سیک ریفیوج ان یو فرام ریٹرننگ ٹو دا فیبلنس آف اولڈ ایج، بہت زیادہ بڑھاپے سے تیری پناہ چاہتا ہوں. آئی سیک ریفیوج ان یو فرام دا ٹرائلز آف دا ورلڈ، دنیا کے ٹرائل سے تیری پناہ چاہتا ہوں. اینڈ آئی سیک ریفیوج ان یو فرام دا پنشمنٹ آف دا گریو، اور عذاب قبر سے تیری پناہ چاہتا ہوں. اور اس کا ریفرنس صحیح البخاری حدیث نمبر 2667 ہے. ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا یاد کر کے پڑھا کریں. یو ول سی کہ آپ کی زندگی میں کتنی بلیسنگز آتی ہیں اور آپ کتنے فتنوں سے اور ٹرائل سے بچ جاتے ہیں. یہ دعا فار ایز بھی ہے. سو مائی ڈیئر بردرز اینڈ سسٹر، ود دس آئی ول لائک ٹو کنکلوڈ. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں جتنی باتیں کی اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اینڈ ابو آل اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس فلسفہ حیات کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق فرمائے جو اللہ کے نبی نے بتایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتایا. اور کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم غلط فلسفوں پہ زندگی بسر کرتے رہیں اور ایٹ دی اینڈ ہم ریگریٹفل ہوں اور ہمارے ہاتھ کچھ بھی نہ ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں اس گمراہی سے بچائے اور اس ڈسیپشن سے بچائے.